آج کی آیت مقدسہ یسعیاہ نبی کی کتاب، اس کا 49:15. کیا ممکن ہے کہ کوئی ماں اپنے شیر خوار بچے کو بھول جائے اور اپنے رحم کے فرزند پر ترس نہ کھائے؟ ہاں، وہ شاید بھول جائے، پر میں تجھے نہ بھولوں گا۔ پاکلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی کثرت سے برکت ہو۔ بولیں، خداوند کا شکر ہو۔